وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ اور جب میں بیمار پڑتا ہوں تو مجھے شفا بخشتا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چشتیہ ٹی وی کی جانب سے خوش آمدید۔ دوستو، آج میں آپ کو ایک ایسا مجرب وظیفہ بتا رہا ہوں، وہ اس مقصد کے لیے ہے کہ اکثر ایسا دیکھا گیا ہے کہ کوئی لڑکا یا لڑکی، اس کی منگنی ہو جاتی ہے، مگر منگنی کے بعد کوئی حسد کرنے والا یا کوئی رشتہ دار یا ایسا کوئی یا جادو کے ذریعے رکاوٹ ڈال دیتا ہے، یا ویسے کچھ لوگ جو ہے وہ کوشش کرتے ہیں کہ یہ رشتہ نہ ہو سکے اور یہ منگنی بھی ٹوٹ جائے۔ تو یہ اس مقصد کے لیے یہ میں آج بہت ہی مجرب وظیفہ بتا رہا ہوں، وہ آپ کریں گے تو انشاءاللہ جو بھی رکاوٹ ہوگی ختم ہو جائے گی اور اس کے بعد شادی ہو جائے گی۔ یہ لڑکا بھی پڑھ سکتا ہے، جس لڑکا یا لڑکی کے جس کے رکاوٹ آ رہی ہے منگنی کے بعد شادی میں، تو اس نے یہ پڑھنا ہے۔ دوستو، اگر آپ نے ابھی تک میرا یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں اور بیل کا آئیکن بھی پریس کر دیں تاکہ ہر نئے آنے والے ویڈیو کا میسج آپ تک پہنچ سکے، وظیفہ سکرین پر بھی دکھایا جائے گا۔ دوستو، اب آتے ہیں وظیفہ کی طرف۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ عصر کی نماز کے بعد 31 مرتبہ درود تاج پڑھنا ہے، اور یہ عمل آپ نے 11 دن کرنا ہے۔ انشاءاللہ منگنی کے بعد شادی جلدی ہو جائے گی، اور جو بھی رکاوٹیں ہیں یا کوئی بندہ رکاوٹیں ڈال رہا ہے وہ انشاءاللہ ساری مسئلے حل ہو جائیں گے۔ دوستو، اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ نئے وظیفہ کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔